شتي
ماتھے جناب ڈاکٹر غازی امان آپ جھٹلا شرادی کبوتر پکتا لیا بسم اللہ ملا گیا جناب قدرت دا ستارہ اکبالیا اندر دا پکتا لیا شرادی کبوتر شمیدار ملک مال خان بابی جناب آلاد ایشیا ملک مزیان کرائی ڈاکٹر امیر سلطان چاکلا ملک مزیان چاک پٹا زانے بسم اللہ کرو آیا قدرت دا ستارہ آیا بسم اللہ کرو آیا شرادی کبوتر آیا آیا قدرت دا ستارہ آیا آئے ہائے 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 بلے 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 دانیا کیا چکھنڈی آلا ملک اللہ رادی چکھنڈی ملک انیس چکھنڈی بابی ملک مرین مجدال چیدی کرائی منا رچی چاکلا دان چکھنڈی بان بیس ملا کرا دان چکھنڈی بان بیس ملا بیس ملا کرا چکھنڈی آلا سلطان حسن دبال شاہ دان بھورے رمتان لالا نال دان جناب انجن مشینہ دے تیری ساری گھر کوئی نہیں انسان چکی نہ دے دان لگا رمتان لالا بسم اللہ لالا کیا تھلا دا شہزادا ملک محمد نعیم راج رائی صاحب لوٹے والا نالان سے تھلا دیتا ہمیں کا کدی دا باقی ملک وقار کھلی کرائی ڈاکٹر امیر سلطان چاکلا بسم اللہ کرا آیا تھلا دا شہزادا آیا آیا دانا میں کا کدی دا دان لگے جناب ملک کوسر پتھرار دا اندر دا جناب شیتری والا ملک ادا صاحب شیتری باقی ضیاء الدین چنگی کرا عمران رکشی چاکلا بسم اللہ کرا دان لگے جناب ملک کوسر پتھرار دا اندر دا جناب شیتری والا ملک ادا صاحب شیتری باقی ضیاء الدین چنگی کرا عمران رکشی چاکلا بسم اللہ کرا دان لگے بلینڈا دان ملک دارا مانا پرپردا اندر دان دھوگو دان مانا باقی جناب ملک مقتر پرپر کرائی بسم اللہ کرا دان جناب شاہین پرپر دان دھوگو دان مانا بسم اللہ کرا Thank you.
تاج لگے جناب کالا ہیرا بنار والا ملک عمران والا بنار دا باقی جناب آواز ایشیا ملک حسین چاک پٹال کرائی جناب عمران رشید بسم اللہ اللہ لگے گا سربالا دل اللہ بسم اللہ بسم اللہ کرا اے ہائے ہائے شمدانہ بنار والے بھائی فری آ دار لگے جناب ملک اسلم کمانڈو اپ فلمار جناب دادا باقی جناب ملک مرید مجتال کرائی شاہینی تلگام ڈاکٹر امیر سلطان چاکلا اندر نام چھ بار بولا لا بسم اللہ کرا دار ملک اسلم کمانڈو دا نام نام چھ بار بولا لا بسم اللہ دل بار بار بسم اللہ دار بار بار بسم اللہ شاہد اللہ شاہد ہاں جانے پنانی پنگے ما فخر لگا کبوتر پکڑا لیا شمدار ملک مال خان رئیس فقر اللہ نالدان جناب حسن میر بال عزت امام ملک اکرم قرن آف پیر بال شریف سے لسر گوتا جی دان جناب لکہ کبوتر بھگدالیا شمدار مال خان آف بھگدال عزت امام بھائی اکرام نے عزی آف بھگدال نالدان حسن میر بال ملک اکرم قرن آف پیر بال شریف کی دان جناب بنا دی حل چل دان لکہ کبوتر بھگدالیا نالدان حسن میر بال واقعی آواز ایشیا ملک حسین چاک ਸਾਰੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਤੋੜ ਕੇ ਸ਼ਾਹ ਜ਼ੋਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਢੋਕਟੀ ਵਾਲਾ ਜੀ ਦਲ ਲਗਾ ਨਾਮ ਰਾਜਾ ਜ਼ਫਰ ਆਵਾੜਾ ਬਿਲਾਨ ਫਤਲੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਜੇਲਾ ਮਾਰਦਾ ਨਾਮ ਸ਼ਾਹ ਤਲੰਗੀਆ ਮਲਿਕ ਪਾਲੇ ਰਹੀ ਸਫਰ ਨਾਮ ਆ ਵੀ ਆਵਾਰੇ ਸ਼ਿਆ ਮਲਿਕ ਮੋਲਿਆ ਕਰਾਈ ਮਾਨ ਰੱਖੀ ਜਾਂਦਾ ਬੇਸਮਿਲਾ ਕਰਾ ਆਵਾੜਾ ਬਿਲਾਨ ਨਾ ਮਾਨੇ ਕਰਾ ਪੀ ਦੇ ਕਰ ਬੇਸਮਿਲਾ ਸ਼ਾਹ ਤਲੰਗੀਆ ਆਇਆ ਬੱਲੇ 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 باقی مالے کابل رچی کرائی امام رچی چھٹلا بسم اللہ کرا آیا نفیسے پکھڑ آیا آیا نفیسے پکھڑ آیا آیا نفیسے پکھڑ آیا آیا کمران رچی کرائی پیڑے کر بسم اللہ آئے ہائے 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 بلے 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 آئے با جیوہ کیا بات ہے زندہ باتی اللہ دیتا رہی سامنے کا قدیرہ بسم اللہ نام لگے نام پھلا با شہزادہ ملک محمد نعیم ناج رئی صاحب لڈے والا باردان میں کیا اللہ سے کھلا دیتا دا باقی جناب فخر پنجاب ملک مکار کھلی بسم اللہ کرا جی بسم اللہ کرا آیا کھلا دا شہزادہ آیا دار جناب پھلا دا شہزادہ دا میں کا کتی اللہ بسم اللہ کرا کھلا دا شہزادہ آیا آیا کھلا دا شہزادہ آیا Thank you.